अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बिल आलमीन। मुसलसल कई रकूओं में ग़ज़वा तबूक का जिक्र हो चुका कि मुनाफ़िकीन ने मुख्तलिफ बहाने करके अपनी जान बचाई, लेकिन मुखलिस मोमिनीन ने सवाए 10 आदमियों के, जिनमें से 7 की तो तौबा फ़ौरन कबूल हो गई और 3 का जिक्र अभी आगे आएगा। बाकी सब ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अब इनके मुतालिक अल्लाह पाक फरमाते हैं, इन्नल्लाह इश्तरा, बेशक अल्लाह ने ख़रीद ली हैं मिनल मुमिनीना, मोमिनीन से, अनफुसहुम, उनकी जानें, व अम्वालहुम, और उनके माल, बिअन्ना लहुमुल जन्ना, इसके बदले उनके लिए जन्नत है। कि वो मोमिनीन क्या करते हैं, युक़ातिलूना फ़ी सबीलिल्लाहि, वो लड़ते हैं अल्लाह के रास्ते में, फ़यक़्तुलूना व युक़तलून, बस वो कत्ल करते हैं दुश्मनों को और ख़ुद भी कत्ल किए जाते हैं। वादन अलैहि हक़्क़न, ये वादा है अल्लाह का सच्चा, फिर तौरात वल इंजील वल कुरान, जो तौरात में, इंजील में और कुरान में है। जैसे कुरान में एक और जगह पर भी आ चुका, वन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, कि कौन ज़्यादा सच्चा है अल्लाह से बात करने के एतबार से। और दूसरी जगह आया, मन औफ़ा बिअहदिही मिनल्लाह, कि कौन ज़्यादा पूरा करने वाला है अहद को अल्लाह से ज़्यादा, यानी अल्लाह से बढ़कर कोई भी अपने वादे में सच्चा नहीं हो सकता। यानी मतलब ये हुआ कि साहिब ईमान का ये सौदा अल्लाह के साथ तय हो जाता है। एक सौदा नकद होता है और एक उधार का, और उधार पर दिल थोड़ा थोड़ा डरा रहता है कि मालूम नहीं कि अगला उधार पूरा करे या ना करे। और ये अल्लाह के साथ उधार है कि यहाँ पर जान लगाएंगे तो वहाँ पर अल्लाह ताला जन्नत अता करेंगे। तो यहाँ पर जिसका ईमान जितना मजबूत होगा वो ही अपनी जान को अल्लाह की राह में निछावर करेगा। हदीस पाक में आता है कि एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे सहाबा के साथ, तो एक शख्स ने सवाल किया कि हज़रत, कुछ लोग माल गनीमत के लिए लड़ते हैं और कुछ लोग अपनी बहादुरी के जौहर दिखाने के लिए लड़ते हैं, बाज़ किसी और मकसद के लिए लड़ते हैं, तो क्या ये भी फ़ी सबीलिल्लाह की मत में है? तो आपने फरमाया नहीं, बल्कि अल्लाह के रास्ते में वो है क़ातल लितकूना कलिमतुल्लाहिल उलिया, कि जो लड़ता है अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए, अल्लाह ताला के दीन की सरबुलंदी के लिए जो लड़ता है वो है फ़ी सबीलिल्लाह। तो फिर ऐसे शख्स के साथ अल्लाह ताला ने वादा कर लिया जन्नत का। और फिर आगे जैसे मैंने आयात का हवाला दिया कि अल्लाह ताला के वादे से ज़्यादा सच्चा किसका वादा हो सकता है। आगे अल्लाह पाक फरमाते हैं, फस्तबशिरू बिबैइकुमुल्लज़ी बायअतुम बिह, बस तुम खुश हो जाओ अपने इस सौदे पर जो तुमने अपने रब के साथ किया। बायअ तुमसे लफ्ज़ निकला है बैत, यानी कि इंसान खुद को अल्लाह के हवाले कर देता है। चूँकि अल्लाह तो सामने नहीं है, उस वक़्त तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक भी सबके सामने थी, तो इसलिए हाथ नबी का था मगर बैत अल्लाह के साथ हो रही थी। बल्कि एक जगह पर तो ये लफ्ज़ भी आए हैं, यदुल्लाहि फ़ौक़ अयदीहिम, कि उनके ऊपर अल्लाह का हाथ था। तो फिर इनके लिए अल्लाह ने कहा कि वज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम, यही बहुत बड़ी कामयाबी है। अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक दे कि हम अल्लाह के साथ ये सौदा करें, अल्लाह के हाथ अपने जान और माल को बेच दें। अब जो इंसान अल्लाह के साथ ये सौदा तय कर लेता है, तो अब इसका जो ज़हूर होगा इंसानी शख्सियत में, वो अगली आयत में बयान हो रहा है। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ऐसे मोमिनीन की पहली सिफ़त है अत्ताइबूना, कि वो तौबा करने वाले हैं, कि गुनाह अगर उनसे कोई हो जाए तो उस पर इसरार नहीं करते, फ़ौरन तौबा करते हैं। अल-आबिदूना, इबादत करने वाले हैं, कि इंतहाई इखलास के साथ वो नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात तमाम इबादतें करते हैं। अल-हामिदूना, तारीफ़ करने वाले हैं, कि अल्लाह की हर वक्त हर हाल में, गम हो या खुशी हो या सफ़र हो, वो अल्लाह की तारीफ़ करते हैं। अस्साइहूना, और रोज़ा रखने वाले हैं। इसका एक मानी रोज़ा, और दूसरा कुछ उलमा ने इसका मतलब ये भी लिया है, इससे मतलब है सैर व सियाहत, यानी कि जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद के लिए चलते फिरते हैं या अल्लाह की तबलीग के लिए ज़मीन में चलते फिरते हैं। बाज़ हज़रात ने इससे दीनी तलबा भी मुराद लिए हैं कि वो भी सफ़र करके दूसरे इलाकों में जाते हैं दीनी इल्म हासिल करने के लिए। और बाज़ लोग कहते हैं कि इससे मुराद मुहाजिरीन हैं, कि जब किसी
علاقے پر کفر کا غلبہ ہو جائے تو وہاں سے ہجرت کر کے دوسرے علاقے میں چلے جاتے ہیں۔ الراکعون رکوع کرنے والے، الساجدون اور سجدہ کرنے والے، الآمرون بالمعروف اور نیکی کا حکم کرنے والے ہیں، یعنی عملی جد و جہد بھی ان کی جاری ہے، نیکی کی تعلیم بھی دیتے ہیں، اللہ کا پیغام بھی لوگوں تک پہنچاتے ہیں، والناہون عن المنکر اور برائی سے روکنے والے ہیں، والحافظون لحدود اللہ اور حفاظت کرتے ہیں اللہ کی حدود کی۔ یعنی یہ صفات ہیں اس مومن کی کہ جس کے ساتھ پھر اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا اور کہا وبشر المؤمنین، آپ خوشخبری سنا دیں ایمان والوں کو۔ اللہم ربنا جعلنا منہم، اللہم ربنا جعلنا منہم۔ اگلی آیت میں اس چیز کا ذکر ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب کا جب انتقال ہو گیا تو آپ ان کے لیے مغفرت کی دعا کیا کرتے تھے، تو آپ کو دیکھ کر صحابہ نے بھی اپنے بڑوں کے لیے جو شرک کی حالت میں ان کی موت ہوئی تھی ان کے لیے دعائیں کرنی شروع کر دی، تو اللہ تعالیٰ نے پھر حکم نازل کیا کہ آپ ان کے لیے دعائیں مغفرت نہیں کر سکتے۔ تو جب تک یہ آیات نہیں نازل ہوئی تھیں اور اگر کسی نے اپنے مشرک ماں باپ کے لیے یا کسی رشتہ دار کے لیے استغفار کیا ہے تو اس کو معاف کر دیا گیا، مگر اب معافی نہیں ملے گی کہ اگر کسی نے کسی مشرک کے لیے استغفار کیا یا دعائیں مغفرت کی۔ اللہ پاک فرماتے ہیں ما کان علی نبی جی، نہیں تھا لائق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، والذین آمنوا اور ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، ان یستغفروا للمشرکین کہ بخشش طلب کریں مشرکین کے لیے، ولو کانوا اولی قربا یا اگرچہ وہ قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، من بعد ما تبین اس کے بعد کہ ظاہر ہو گیا لہم ان کے لیے، انہم یہ کہ وہ اصحاب الجحیم دوزخ والے ہیں۔ وما کان استغفار اور نہیں تھا بخشش مانگنا ابراہیم علی ابیہ ابراہیم علیہ السلام کا اپنے باپ کے لیے، الا عن موعدۃ وعدها ایاہ مگر ایک وعدے کی بنا پر جو انہوں نے اپنے والد سے کر رکھا تھا، جس کا ذکر سورہ مریم میں ہے کہ حضرت ابراہیم نے اپنے والد کو سمجھایا کہ آپ شرک سے باز آ جائیں، جب وہ نہیں مانے تو آپ نے کہا کہ سأستغفر لک ربی انہ کان بی حفیہ کہ میں بخشش طلب کروں گا آپ کے لیے اپنے پروردگار سے، وہ بے شک بہت مہربان ہے، کیونکہ آپ کو امید تھی کہ وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جائیں گے اور اللہ ان کو بخش دیں گے۔ فلما تبین لہ انہ اور پس جب واضح ہو گیا ان کے لیے یہ کہ وہ عدو للہ وہ اللہ کے دشمن ہیں، یعنی حضرت ابراہیم کے سامنے جب ظاہر ہو گیا کہ ان کا باپ ایمان نہیں لائے گا اور وہ اللہ کا دشمن ہے، کیونکہ ہر مشرک اللہ کا دشمن ہے، تو تبرأ منہ تو وہ ان سے بیزار ہو گئے کہ انہوں نے پھر بیزاری کا اعلان کر دیا اپنے باپ کے لیے اور پھر مغفرت کی دعا نہیں کی۔ ان ابراہیم لأواہ حلیم بے شک حضرت ابراہیم بہت آہوزاری کرنے والے اور تحمل والے تھے۔ وما کان اللہ اور نہیں ہے اللہ تعالیٰ لیضل قوما کہ گمراہ کر دے کسی قوم کو بعد اذ ہداہم بعد اس کے کہ ان کی رہنمائی کی ہے، حتی یبین لہم ما یتقون یہاں تک کہ وہ بیان کر دیں وہ باتیں جس سے انہوں نے بچنا ہے۔ ان اللہ بکل شیء علیم بے شک اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ ان اللہ لہ ملک السماوات والارض بے شک اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی، یحیی و یمیت وہ زندہ کرتا ہے اور وہی مارتا ہے۔ فما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر اور نہیں ہے اللہ کے سوا کوئی تمہارا حمایتی اور نہ ہی کوئی مددگار۔ آخری آیت میں اللہ پاک نے یہ بتایا کہ ایک ہدایت فطری طور پر ہر انسان کے اندر موجود ہوتی ہے، جیسے حدیث پاک میں آتا ہے کل مولود یولد علی الفطرہ کہ ہر بچے کو اللہ تعالیٰ نے فطرت اسلام پر پیدا کیا۔ پھر اس کے علاوہ اللہ اپنے پیغمبروں کو بھیجا، اللہ نے اپنے نیک بندوں کو بھیجا، کتابیں نازل فرمائیں، پھر حق پہنچانے والے ایسے ایسے لوگ گزرے کہ جو بڑے اللہ کے ولی رہے، تو پھر اللہ کی طرف سے دیا ہوا پیغام ہر شخص تک پہنچا، تو یہ نہیں کوئی بھی کہہ سکتا کہ اس تک اللہ کا پیغام نہیں آیا۔ تو اللہ کی خوشی
اور ناراضگی سے ہر شخص آگاہ رہا، تو اس کے بعد بھی اگر کوئی گمراہ ہوتا ہے تو اللہ نے کہا کہ وہ ہوتا رہے۔ اللہ تعالیٰ زبردستی کسی کو بھی گمراہ نہیں کر سکتا اور نہ ہی کسی کو زبردستی ہدایت دے سکتا ہے۔ ہدایت کے اسباب اللہ نازل کر دیتے ہیں، تو پھر جب انسان کو ہدایت کا رستہ ایک مرتبہ نظر آ جائے اور اس کو قبول نہ کرے تو پھر اس پر حجت پوری ہو جاتی ہے، اور اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ کو ہماری سجدوں کی، ہماری اطاعت کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر تمام کائنات بھی اللہ کی اطاعت میں لگ جائے تو اللہ کی بزرگی اور برتری کو اور بادشاہت کو وہ ایک ذرہ بھی بڑھا نہیں سکتے، اور اگر تمام کائنات اللہ کی نافرمانی پر لگ جائے تو وہ اللہ کی بزرگی، برتری اور بادشاہت میں کوئی کمی نہیں کر سکتی۔ تو اگر ہم ہدایت کے راستے پر چلتے ہیں تو اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے، اور اگر ہم ہدایت کو نہیں اپناتے تو ہمارا ہی نقصان ہے۔ اللہ پاک اس قرآن پاک کو ہمارے لیے ہدایت اور نجات کا ذریعہ بنائے، اور قیامت کے دن یہ ہمارے حق میں دلیل ہو، یہ ہمارے حق میں گواہی دے کہ ہم نے اس کو دنیا میں پڑھا اور اس کے ذریعے سیدھے رستے کو پکڑا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔